هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا کچھ نہیں ہے تو تم اپنے پروردگار کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَان فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَان؟ اور ان باغوں کے علاوہ اور باغ ہیں تو تم اپنے پروردگار کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ دونوں خوب گہرے سبز اور تم اپنے پروردگار کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ اور ان میں چشمے ابل رہے ہیں تو تم اپنے پروردگار کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ اور ان میں میوے کھجور اور انار ہیں تو تم اپنے پروردگار کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ؟ فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ اور ان میں نیک اور خوبصورت عورتیں ہیں تو تم اپنے پروردگار کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ؟ حور مقصورات فی الخیام فبأی آلاء ربکما تکذبان؟ وہ جو حوریں ہیں خیموں میں محفوظ ہیں تو تم اپنے پروردگار کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟